का आप हमारे नहीं होते, ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते। बेदाम ही बिक जा बाजार नबी में, बेदाम ही बिक जा बाजार नबी में, अगर आप हमारे नहीं होते। आका अगर आप हमारे नहीं होते, ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते। मौलाया सल्ली वसल्लम दाइमन अबदन आला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम, हुवल हबीबुल लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु, वल हबीब الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكون لنا أمانا من كل خوف. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك وحبيبك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ربي أكبر. اس محفل میں جس کا آغاز تلاوت قرآن کریم فرقان حمید اور اس کا آخری انجام تیرے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارگاہ میں حدیعہ نعت سلام پیش کیا گیا. آمین. تلاوت قرآن مجید تمام احباب جتنے بھی ہیں، اے پروردگار یہاں یہ جمع ہونا، یہ دور دراز کے لوگ تشریف لائے، آمین، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان میں سے کسی کی دل شکنی نہ ہو، آمین، تیری بارگاہ میں، اور تو ناراض ہو جائے، تیرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم پر ناراض ہو جائے. یا اللہ، مقصد یہ ہے کہ یہ بندن ہو رہا ہے، آمین، شادی خانہ بازی کا، تیری بارگاہ میں تیرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے وسیلے سے التجا ہے کہ ان کو عبدالعباد تک محبت، مودت، یگانگت، یکجہتی، اخوت کی زندگی گزارنے کی توفیق دے. آمین. دولہے کو اپنے سسرال میں عزت و توقیر عطا فرمانا، اور دلہن کو اپنے سسرال میں عزت و توقیر عطا فرمانا. آمین. اے اللہ، ان کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھنا، آمین، جنات کے شر سے محفوظ رکھنا، آمین، حاسدوں کی نگاہ کے اثر سے محفوظ رکھنا. آمین. رب العالمین ان دونوں کو، اس جوڑے کو اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے وسیلے کے ساتھ دن دگنی رات دگنی ترقی عطا فرمانا، رزق ان کا غیب سے اور اسباب کے ساتھ عطا فرمانا. یا رب العالمین، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے وسیلے کے ساتھ یہ جو کچھ اس محفل میں پڑھا گیا ہے، اس کا ثواب رحمت عالم، فخر آدم، بنی آدم، روح عالم، جناب محمد الرسول اللہ، وجہ کائنات،
حضرت محمد مصطفیٰ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. آپ کے وسیلہ جلیسہ نبیین صدیقین شہداء صالحین ائمہ اعظام مشائخ اعظام مفکرین کرام ذاکرین شاکرین صابرین اور تمام تر جتنے بھی کاملین تیری تیری بارگاہ میں ہوئے ہیں ان سب کو سید الشہداء حضرت حمزہ سلام اللہ علیہ علیہ کے واسطے وسیلے کے ساتھ حسنین کریمین کو رب العالمین پھر نام لینے کا اس وقت قلت وقت کے تقاضوں کے ساتھ مولا کریم ہمارے آبا اجداد کو اس کا ثواب فرما، آمین. مسلمین مسلمات مومنین مومنات کو ثواب فرما، تمام صالحین صالحات کو اس کا ثواب فرما، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یا ارحم الراحمین.